रहमान रहीम, ये रेडियो कतर है। अब आप महमूद अहमद से खबरें सुनिए। इब्तदा में पेश खिदमत हैं अहम खबरों की सुर्खियां। वजीर सेहत ने सेहत की आलमी तंजीम WHO की वीडियो कॉन्फ्रेंस में शिरकत की है, जिसमें कोरोना वायरस के फैलाव और इसकी रोकथाम से मुतालिक मामलात के बारे में गौर खोज किया गया। वजारत सेहत ने ऐलान किया है कि मुल्क के अंदर कोरोना वायरस के 28 नए केसेस रजिस्टर किए गए हैं, जिसके बाद इस वायरस में मुब्तला मरीजों की मजमूई तादाद 575 हो गई है। कतर को बैन अल-अक़वामी शहरी हवाबाजी की तंजीम की माहौलियात के तहफ़ुज़ से मुतालिक कमेटी का रुकन मुल्क मुंतखब कर लिया गया है। ये थी अहम खबरों की सुर्खियाँ, और अब से चंद लम्हों बाद तफसील से खबरें नशर की जाएंगी। लीजिए अब आप तफसील से खबरें सुनिए। कतर की वजीर सेहत हन्नान मोहम्मद अल-कुवारी ने सेहत की आलमी तंजीम WHO की वीडियो कॉन्फ्रेंस में शिरकत की है। इस कॉन्फ्रेंस में कोरोना वायरस के फैलाव और इसकी रोकथाम के बारे में गौर खोज किया गया। मुजाकरात में वायरस के खिलाफ जंग के सिलसिले में मुख्तलिफ ममालिक की जानिब से किए गए इकदामात और एहतियाती तदाबीर जेरे बहस आईं, और दुनिया भर में इस वायरस से पैदा होने वाले संगीन हालात के बारे में भी गौर खोज किया गया। इस मौके पर वजीर सेहत ने कहा कि कतर की हुकूमत कोरोना वायरस के फैलाव को कंट्रोल करने के लिए हर तरह के जरूरी इकदामात कर रही है और अवामुन्नास के तहफ्फुज के लिए एहतियाती तदाबीर की जा रही हैं। कतर की वजारत सेहत ने ऐलान किया है कि मुल्क के अंदर कोरोना वायरस के 28 नए केसेस रजिस्टर किए गए हैं, जिसके बाद इस वायरस के मरीजों की मजमूई तादाद 575 हो गई है। वजारत सेहत के बयान में कहा गया है कि नए मरीजों में कुछ लोग हाल ही में बैरून मुल्क सफर से वापस आए थे और कुछ लोग ऐसे हैं जो पहले मरीजों के साथ रबते में थे। इन तमाम लोगों को क्वारंटाइन में रखा गया है और इन्हें हर तरह की जरूरी तिब्बी सहूलतें फराहम की जा रही हैं। कतर में इस वायरस से मुतासरा एक शख्स का इंतकाल हो गया है। इस 57 साल शख्स का ताल्लुक बांग्लादेश से था, जो पहले ही से मुख्तलिफ पेचीदा अमराज में मुबतला था। कतर में वायरस से होने वाली यह पहली मौत है। हुकूमत कतर मुल्क के अंदर कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए बड़े पैमाने पर कोशिशें जारी रखे हुए है, और अवाम की सलामती और तहफ्फुज़ की खातिर हुकूमत ने गैर मामूली इकदाम किए हैं। इस जिमन में हुकूमत के फैसलों के तहत मुल्क के अंदर गैर जरूरी तिजारती काम और सरगर्मियां मुकम्मल तौर पर बंद कर दी गई हैं। शहरियों ने हुकूमत के इन फैसलों का खैर मकदम किया है। इन पर अमल दरामद कराने के लिए हुकूमत ने मुख्तलिफ मकामात पर और तमाम कमर्शियल इलाकों और सड़कों पर पुलिस की गाड़ियां खड़ी कर दी हैं, और लोगों से कहा जा रहा है कि वह हुकूमत के फैसलों पर अमल करें और एक जगह जमा होने से गुरेज करें। इस मकसद के हसूल के लिए वजारत दाखिला ने अरबी और अंग्रेजी के अलावा उर्दू, हिंदी और एशियाई ममालिक में बोली जाने वाली कई दीगर जुबानों में लोगों को आगाह करने के लिए पोस्टर्स भी जारी किए हैं। कतर की हुकूमत के कम्युनिकेशंस ऑफिस ने कहा है कि बहरीन के 31 शहरियों को कतर एयरवेज के तैयारी के जरिए ईरान से दोहा लाया गया है। हुकूमत कतर ने इन बहरीनी शहरियों को और बहरीन की हुकूमत को बगैर किसी खर्चे के प्राइवेट चार्टर तैयारी के जरिए बहरीन पहुंचाने की पेशकश की थी, लेकिन बहरीन की हुकूमत ने इस पेशकश को मुस्तरद कर दिया था। कतर की वजारत सेहत ने मजकूरा 31 बहरीनी शहरियों का कोरोना वायरस टेस्ट किए जाने के बाद इन्हें क्वारंटाइन के लिए मखसूस किए गए होटल में मुंतकिल कर दिया है। इन लोगों से या बहरीन की हुकूमत से इन इंतजाम के लिए कोई मुआवजा तलब नहीं किया जाएगा। कतर सेंट्रल बैंक के गवर्नर शेख अब्दुल्ला बिन सऊद अल तानी ने मोबाइल के जरिए रकूम की अदायगी के एक नए सिस्टम का इजरा किया है। ये ऑनलाइन सिस्टम फौरी तौर पर रकूम ट्रांसफर करने का महफूज तरीन सिस्टम है, और इसके लिए मुल्क के अंदर जरूरी इंफ्रास्ट्रक्चर मुकम्मल किया जा चुका है। वाजह रहे कि यह सिस्टम मोबाइल के जरिए रकूम की ट्रांसफर के दुनिया के बेहतरीन सिस्टम्स में शुमार होता है। कतर को बैन अल-अक़वामी शहरी हवाबाजी की तंजीम की माहौलियात के तहफ्फुज़ से मुतालिक कमेटी का रुकन मुल्क मुंतखब कर लिया गया है। कतर की शहरी हवाबाजी की अथॉरिटी ने एक बयान में कहा है कि उसने गुज़श्ता बरसों के दौरान शहरी हवाबाजी की सनद की वजह से
ماحولیات پر پڑنے والے اثرات کو کم کرنے کی پوری کوشش کی ہے اور ماحولیات کے تحفظ کے لیے نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کیا ہے۔ علاوہ ازیں شہری آبادی کی اتھارٹی نے ماحولیات کے تحفظ سے متعلق بین الاقوامی معیار کو ہمیشہ مد نظر رکھا ہے اور یوں اس شعبے میں وہ عالمی سطح پر سر فہرست اداروں میں شامل ہے۔ یہ خبریں ریڈیو قطر سے نشر کی جا رہی ہیں۔ یمن کی جنگ میں ملوث گروپوں نے اقوام متحدہ کی جانب سے فوری جنگ بندی کے مطالبے کو خوش آمدید کہا ہے۔ یمن کی خانہ جنگی کو 5 سال مکمل ہو گئے ہیں اور ایک اندازے کے مطابق اس خانہ جنگی میں 1 لاکھ لوگ ہلاک ہو گئے ہیں۔ سعودی عرب کی قیادت میں اتحادی فورسز کے آپریشن کا سلسلہ 5 سال پہلے شروع ہوا تھا۔ اتحادی فورسز نے یمن میں ایران کے حمایت یافتہ حوثی باغیوں کے خلاف فضائی حملے کیے اور سمندری ناکہ بندی کی، جس کا مقصد صدر عبد رابو منصور ہادی کی برطرف حکومت کو بحال کرنا تھا۔ مبصرین کا کہنا ہے کہ جنگ بندی کے مطالبات سے یمن میں جاری تنازع کا خاتمہ نہیں ہوگا۔ بین الاقوامی فلاحی تنظیم سیو دا چلڈرن کا کہنا ہے کہ 2015 سے لے کر 2018 کی درمیانی مدت کے دوران 85,000 سے زیادہ بچے خوراک کی کمی کی وجہ سے لقمہ اجل بن گئے اور ملک کی 24 ملین کی آبادی میں تقریباً 80% لوگوں کو زندہ رہنے کے لیے خوراک اور فلاحی امداد پر انحصار کرنا پڑتا ہے۔ توقع کی جا رہی ہے کہ کرونا وائرس سے پیدا ہونے والے حالات یمن کی جنگ میں ملوث گروپوں کو اپنے مقاصد پر نظر ثانی کرنے پر مجبور کریں گے۔ افغان مفاہمت کے لیے امریکہ کے خصوصی نمائندے زلمے خلیلزاد نے طالبان کے ساتھ مذاکرات کے لیے ایک ٹیم تشکیل دیے جانے پر افغانستان کی حکومت کی تعریف کی ہے اور اس سے مبارکباد دی ہے۔ حکومت نے طالبان کے ساتھ مذاکرات کے لیے 21 رکنی ٹیم کا اعلان کیا ہے، جس کی قیادت افغانستان کے انٹیلیجنس کے ادارے کے سربراہ معصوم استنگزئی کریں گے۔ زلمے خلیلزاد کا کہنا تھا کہ افغانستان کی ٹیم میں خواتین کا بھی اہم کردار ہے، لیکن ابھی تک یہ واضح نہیں ہے کہ اس ٹیم کو صدر اشرف غنی کے سیاسی مخالف عبداللہ عبداللہ کی حمایت حاصل ہے یا نہیں۔ دریاسنا کابل میں امریکہ کے سفارتخانے نے اس مذاکراتی ٹیم کی تشکیل کو ایک اہم قدم قرار دیا ہے اور کہا ہے کہ افغانستان کے عوام کی توقعات کو پورا کرنے کی ذمہ داری اسی ٹیم پر ہے۔ ادھر افغان طالبان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے کہا ہے کہ طالبان افغان حکومت کی مذاکراتی ٹیم سے بات چیت نہیں کریں گے، کیونکہ ان کے بقول اس ٹیم کے انتخاب میں تمام افغان دھڑوں کے نمائندوں کو شامل نہیں کیا گیا۔ یاد رہے کہ طالبان اور امریکہ کے درمیان گزشتہ ماہ طے پانے والے امن معاہدے کی روح سے بین الافغان مذاکرات اس ماہ میں ہونے والے تھے، لیکن صدر اشرف غنی اور ان کے حریف عبداللہ عبداللہ کے مابین سیاسی تنازع اور طالبان قیدیوں کی رہائی کا عمل شروع نہ ہونے کی وجہ سے بات چیت ابھی تک شروع نہیں ہو سکی۔ چین کے شہر ووہان میں جہاں سے کرونا وائرس کا آغاز ہوا تھا، اب حالات بتدریج بہتر ہو رہے ہیں۔ چین کی حکومت نے شہر کے اندر لاک ڈاؤن میں نرمی کرتے ہوئے آمد و رفت کے کچھ راستے کھول دیے ہیں، جبکہ سب وے سروسز بھی بحال کی جا رہی ہیں۔ رائٹرز خبر رساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق گزشتہ 2 ماہ سے ایک دوسرے سے دور خاندان اب دوبارہ اکٹھے ہو رہے ہیں۔ واضح ہے کہ گزشتہ سال دسمبر کے آخر میں پھوٹنے والی کرونا وائرس کی وبا نے اب دنیا کے 200 سے زیادہ ممالک کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے۔ چین کے 1,10,00,000 آبادی والے اس شہر ووہان میں وائرس پھیلتے ہی حکومت نے سخت اقدامات کیے تھے، جس کے نتیجے میں کئی خاندان ہفتوں تک اپنے گھروں میں بند رہے تھے۔ ایران کی حکومت نے کرونا وائرس کا مقابلہ کرنے کے لیے اپنے سالانہ سرکاری بجٹ کا 20% مختص کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس بات کا اعلان ایران کے صدر حسن روحانی نے اپنے ایک بیان میں کیا۔ ایران ان ممالک میں سے ایک ہے جہاں کرونا وائرس نے تباہی مچا رکھی ہے۔ ایران میں کل شام تک وائرس سے ہونے والی ہلاکتیں 2,517 ہو چکی تھیں، جبکہ 24 گھنٹوں کے دوران 139 افراد ہلاک ہوئے۔ وزارت صحت کے ترجمان نے بتایا ہے کہ وائرس کے مزید 3,076 کیسز سامنے آئے ہیں اور یوں وہاں مریضوں کی تعداد 35,408 ہو گئی ہے۔ دنیا میں کرونا وائرس متاثر ہونے والے افراد کی تعداد 660,000 سے زیادہ ہو گئی ہے، جن میں سے 1,47,000 سے زائد لوگ صحت یاب ہو گئے ہیں، جبکہ 30,000 سے زیادہ افراد اس وائرس کے سبب
انتقال کر گئے ہیں۔ صحت کی عالمی تنظیم WHO نے کہا ہے کہ یہ کہنا قبل از وقت ہوگا کہ دنیا میں پھیلی ہوئی کرونا وائرس کی وبا کتنی مدت تک باقی رہے گی، لہذا دنیا کے سبھی ملکوں کے لیے ضروری ہے کہ جب تک اس وائرس سے بچاؤ کے لیے ویکسین دریافت نہیں ہو جاتی، وہ اس سے بچاؤ کے لیے احتیاطی تدابیر جاری رکھیں۔ دنیا اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گٹرس نے دنیا کے سبھی ملکوں سے اپیل کی ہے کہ وہ اس موذی وبا کے مقابلے کے لیے یکجہتی اور اتحاد کا مظاہرہ کرے۔ ان کا کہنا ہے کہ سبھی کو مل کر اس وبا کا مقابلہ کرنا ہوگا۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر سن لیجیے۔ وزیر صحت نے صحت کی عالمی تنظیم WHO کی ویڈیو کانفرنس میں شرکت کی ہے، جس میں کرونا وائرس کے پھیلاؤ اور اس کی روک تھام سے متعلق معاملات کے بارے میں غور و خوض کیا گیا۔ وزارت صحت نے اعلان کیا ہے کہ ملک کے اندر کرونا وائرس کے 28 نئے کیسز رجسٹر کیے گئے ہیں، جس کے بعد اس وائرس میں مبتلا مریضوں کی مجموعی تعداد 575 ہو گئی ہے۔ اور قطر کو بین الاقوامی شہری ہوابازی کی تنظیم کی ماحولیات کے تحفظ سے متعلق کمیٹی کا رکن ملک منتخب کر لیا۔